سجاد علیہ السلام، یا مولا سجاد علیہ السلام، باوازی بلند سلوار پڑھو، زیادہ دیر تکلیف بلاونے کو نہیں دیونی۔ حکم استاد محترم جناب ملک نہید عباس جگ صاحب دا، میں رات لاہور پڑھنا تو نہ کہ مجلس پڑھی ونجے آ تو میں گیا، اجازت ہوئے تو ہی کہ جڑی قصیدہ سنا نہ چاہ بھائی جان، زیادہ دیر نہیں، نہ میں غاصب ذاکر ہاں تو نہ یہ اچھا لگ دے، اتنا ٹائم پڑھتا جتنا بانی آم دیتا ہے، بلکہ ہوں تو جو ہی ایک منٹ چھوڑ کے مولا عباس دی آمد تک قصیدہ سنا نہ چاہنا، جڑے جناب عباس دے مرید بیٹھی ہو، میں کوئی سلوات نہیں کوئی گل نہیں کی تھی، پہلے پہلے قصیدہ پڑھنا چاہنا، مولا عباس دی آمد دا قصیدہ پڑھن تو پہلے دو سطر پڑھنا چاہنا، وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں۔ تھوڑی زندگی میں تھوڑے مزاج لونا ہے بھائی، تھوڑی جوانی سلامت میں وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں، ابتدا تو پھر کے آخری بندے تک بھائی جان، جڑے جڑے بندے کو صدرہ نہیں سمجھ لگ گئی، وہ بندہ مصلی دے دعا کرے سی، وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں، جسے سجدے کریں سجدہ اسے عباس کہتے ہیں۔ کیا بات ہے بھائی، جسے سجدے کریں سجدہ اسے عباس کہتے ہیں، جو ہے شبیر کی قوت علی کو ناز ہے جس پر، جسے سیدہ کہے بیٹا اسے عباس کہتے ہیں۔ جن کیا میں نیجے نہیں ہوئے ہاتھ بلا نکال کے ہائے داری یا علی یا علی، توڑی زندگی میں بھائی جان قصیدہ پڑھنا چاہنا، مولا عباس دی احمد دا اپنے انداز جی میں چوتھے امام عطا کیتا ہے، پڑھا قصیدہ بھائی آخری بند تک بواز بلند سلوات پڑھو کتے یوں لالا ڈوہا میں کہندا آواز برابر رکھ سیں، اسا ایک قصیدہ ڈو بھائیاں پڑھنا ہے کیونکہ زیادہ ٹائم بھائی نہیں، اسا ڈو بھائی قصیدہ پڑھ کے اس تو بعد ہک وین پڑھساں، سناواں بھائی سونی سلوات پڑھو آخری بند تک بھائی، یہ میرا قصور تو نہیں، میرے تو پہلا چانس ہے، تو سلوات جھکی پہ پڑھ دیو، اگلے سال تو صاف اچھی پڑھسو، ہوں سونی سلوات پڑھو چا میرے واسطے، میں نے سمجھنا چاہنا مولا عباس دی آمد دا منتظر کون کون ہے، توجہ بھائی میں قصیدہ پیا پڑھدا، مولا عباس دی آمد دا منتظر کون کون ہے، توجہ کرنی ہے، منتظر سلامت ہونے بھائی، واہ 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 واہ، زندگی ہوئی میرا لال، اچھا یاد حسین سطح سمجھ لیا بابا جان، جڑے جڑے بندے کو سطح نہیں سمجھ لگ گئی، وہ بندہ مسلے دعا کرے سی، ہاں بھائی منتظر ہاشمی تھے جس کے وہی وہی آیا ہے گھر
دیکھو بھئی جتنی واہ واہ کرو مولا علی دا نام نہ چیسو دل کو تسکین نہ مل سی جو ہاتھ بلند کر کے ہائے علی بہت بڑی مہربانی گھر محمد کے دوبارہ سے علی آیا ہے بابا جان تو پتنا دی حیاتی ہوئے گھر محمد کے دوبارہ سے علی آیا ہے مولا بارتی احمد ہوئیے بی بی آلیا نے سونے بھرا کو اس طریقے دنال چاہیا توجہ بھئی اس طریقے دنال چاہیا ہاں دنال آیا پیشانی تے بوسا جیتا بھرا دے پاس رے کیا دکھنیے اے علمدار حسینی زندگی آمین مولا کے نا تن وسدا رکھے نیاز حسین ستن سمجھ ہم بھائی اے علمدار حسینی اے میری ماں کی دعا اے کم حشر میں گھر کا اے شہنشاہ وفا یہ تو کیا بات ہے بھائی توانی اس دنگیاں امام زمانہ تو نوازدہ رکھے اس دن ستر چھوڑ کے ایک ستر بزرگاں لی اس سے دے وچ میں مہر پڑھ داں اجازت ہے بھائی کیونکہ قبلہ کو زیادہ تکلیف نہ دے ماں سونی سلوات پڑھو تو بزرگاں لے قصیدہ اسے دے وچ سریا نہیں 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 اللہ علیہ وسلم دیکھو بھائی اس ٹائم میں تھوڑے سامنے نواں اتنا میں 10 سال استاد محترم نال پڑھویں رہا میرے کو سارا تو نام ہی آتے ہیں یہ ٹھیک ہے کہ میری دھج چینج ہو گئی ہے تو سنیوے پہ پچھنے دے تو آپ کو پچھان آوے سی سنا ما کسی دا بدل گانا او حلالی صدام دا حق دار نے او حلالی صدام زندگی ہمیں جنہیں ہاتھ بلاندہ دے پہنے ہاتھ بلاندہ کے آپ کے ہاتھ دار نے او حلال صدا لالا اینا کو لفظ نہیں سمجھ آوے میں نہ کو داد گھڑیے حلال صدا دا حق دار نے جن دل وچ آلے دے ولا کوئی نہیں انری آخری بندہ تک دوے ہاتھ بلا دے کے ہائے دائی دے میں تیری زندگی ہوئے انہوں کو لفظہ نہیں سمجھ آوے نیاز حسین ثانی لفظہ توجہ کرنے ہاں بھائی او حلال صدا دا حق دار نے او حلال دا حق دار نے جید دل وچ علی دے ولا کوئی نے جے علی دے برابر تو کم میں بابا جان جن وسری آئی گالی جن کرائے جدا اجڑیے ہاتھ بابا دائے شام دے باگوا کے مامل کھڑ گئے میں کو ممبر دی قسم کمی نہ دے کے دے سجاد اجا بزار نہیں سجے جدا سج گئے بزار کمی نے دا کمی نہ سی پہی ٹو دو یا مولا سجاد کو لائے حکر مار گیا دے سجاد بابا جان لفظ
محمل چلی گا ہکل مار کا سجاد وال کیوں کھڑا رونا میرا امام رونا ہے پھپھی دے پاس دے کہتا جیڑا حکام ہے شام شام دے حاکم دا گیا جگر میں نے کو کھائے آدن شاہ میں محملہ تو سجاد ٹورنا میں روا تے میرے مام رونا پھپھی دے پاس دے کہ تو آ